میں پھنسے پاکستانیوں کے اہل خانہ کو امدادی چیک ملنا شروع ہو گئے ہیں۔ متاثرہ خاندان نے وزیراعظم کا شکریہ ادا کیا ہے۔ وقت نیوز۔ سعودی عرب میں پھنسے پاکستانیوں کی آواز بنا تو دیار غیر میں بے یاروں مددگار پاکستانیوں کی سنی گئی۔ وزیراعظم نواز شریف کے حکم پر تارکین وطن کے اہل خانہ کو امدادی چیک ملنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ وقت نیوز پر خبر نشر ہونے کے بعد وزیراعظم نے ریاض میں پاکستانی سفارت خانے کو نہ صرف پھنسے پاکستانیوں کے مسائل حل کرنے کا حکم دیا بلکہ ان کے اہل خانہ کو اخراجات کی فراہمی کا بھی فوری حکم دیا۔ گھر کے اخراجات پورے ہونے پر متاثرہ خاندان نے وزیراعظم کا شکریہ ادا کیا ہے۔ سعودی عرب میں بھی تمام بڑے کیمپوں میں کھانے کی فراہمی بحال کر دی گئی ہے اور سعودی فرمانروا نے تمام کمپنیز کو ملازمین کے واجب